بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على النبي الأكرم الذي أوتي جوامع الكلم وينابيع الحكم وعلى آله وأصحابه مصابيح الظلم وبعد فعن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال ذكر لرسول الله صلى الله عليه وسلم رجلان أحدهما عابد والآخر عالم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في جحرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس الخير رواه الترمذی رحمہ اللہ. حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ عنہ راوی ہیں کہ رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سامنے دو آدمیوں کا ذکر کیا گیا جن میں سے ایک عابد یعنی عبادت گزار اور دوسرا عالم تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا کہ ان دونوں میں سے کون افضل ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عالم کو عابد پر ایسی فضیلت حاصل ہے جیسے کہ میری فضیلت تم میں سے اس شخص پر جو تم میں سے سب سے ادنا درجے کا. پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بلا شبہ اللہ اور اس کے فرشتے اور آسمان و زمین کی تمام مخلوق حتیٰ کہ چوٹیاں اپنے بلوں میں اور مچھلیاں اس شخص کے لیے دعائے خیر کرتی ہیں جو لوگوں کو خیر یعنی علم دین کی تعلیم دیتا ہے. سامعین کرام، حق تعالیٰ نے اس کائنات کو اپنی یاد اور عبادت کے لیے سجایا ہے. دنیا کی یہ چمک دمک اور زیب و زینت در حقیقت اللہ تعالیٰ کی یاد اور عبادت ہی سے باقی ہے. جب دنیا میں اللہ تعالیٰ کی یاد اور عبادت کرنے والا کوئی باقی نہ رہے گا تو نظام عالم درہم برہم کر دیا جائے گا، کیونکہ دنیا کا بھی یہ دستور ہے اور یہ اصول ہے کہ اگر کسی شہر میں باغیوں کی اکثریت ہو جائے تو پھر اس شہر کو تباہ کر دیا جاتا ہے. اگرچہ حق تعالیٰ دنیا کے اس دستور کے مطابق اپنی رحمت کاملہ کی وجہ سے ایسا تو نہیں کرتے کہ جس علاقے میں اللہ تعالیٰ کے باغیوں کی اکثریت ہو جائے اسے تباہ کر دے، لیکن اگر دنیا کے سارے انسان اس کی بغاوت پر اتر آئے جیسا کہ قیامت سے قبل ہوگا تو پھر چونکہ انسان کا مقصد تخلیق ہی فوت ہو جائے گا، لہذا دنیا کو بھی تباہ کر دیا جائے گا. جیسے آج ہم دیکھتے ہیں کہ اعلیٰ اور شاندار کاریں جو بڑے شوق سے خریدی جاتی ہیں، مگر جب وہی عمدہ کاریں پرانے ہو جانے یا ایکسیڈنٹ وغیرہ ہونے کی وجہ سے بوسیدہ اور پرانی ہو جاتی ہے، خراب ہو جاتی ہیں اور اپنا مقصد پورا نہیں کرتی، تو پھر ان کو کباڑ خانے میں ڈال دیا جاتا ہے. یہی حال اس دنیا کا بھی ہوگا کہ جب اس میں اللہ کی عبادت کرنے والا کوئی نہ رہے گا تو اس دنیا کو بھی ختم کر دیا جائے گا. خلاصہ یہ ہے کہ کائنات اللہ تعالیٰ کی یاد اور عبادت کی وجہ سے قائم ہے، اور اللہ تعالیٰ کی عبادت اس کی معرفت کے بغیر نہیں ہو سکتی، جبکہ معرفت علم کے بغیر ممکن نہیں ہے، اور علماء اور علم علماء حق کے بغیر عموماً حاصل نہیں ہوتا. تو منطق کی زبان میں ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ دنیا بغیر عبادت الہی کے باقی نہیں رہ سکتی، اور عبادت معرفت الہی کے بغیر صحیح نہیں ہو سکتی، اور معرفت علم الہی کے بغیر ممکن نہیں ہے، اور علم کا حصول علماء حق کے بغیر آسان نہیں. تو نتیجہ یہ نکلا کہ دنیا بغیر علماء حق کے باقی نہیں رہ سکتی. اس میں شک نہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی کے محتاج نہیں، لیکن اس نے اس دنیا کو عالم اسباب بنایا ہے. یہاں ہر چیز کا کوئی نہ کوئی سبب ہے، ہر معلول کی کوئی نہ کوئی علت ہے، ہر اثر کا کوئی مؤثر ہے. تو اس عالم اسباب میں تحد الاسباب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ علماء نہ ہوں گے تو علم نہ ہوگا، علم نہ ہوگا تو اللہ تعالیٰ کی معرفت نہ ہوگی، اللہ تعالیٰ کی معرفت نہ ہوگی تو اس کی عبادت نہ ہوگی،
اس کی عبادت نہ ہوگی تو دنیا کو ختم کر کے قیامت کر دی جائے گی۔ اس لیے علماء حق کا وجود ہر جگہ، ہر علاقہ اور ہر زمانے میں ہماری ایک دینی ضرورت کے علاوہ ہماری دنیاوی ضرورت بھی ہے۔ دین و دنیا کے بقا اور تحفظ کے لیے علماء حق کا وجود انتہائی ضروری ہے۔ علماء حق کی اہمیت اور ان کے مقام و مرتبے کا اندازہ اس سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ حق تعالیٰ نے انہیں کتاب ہدایت، علوم نبوت اور حفظ شریعت کے لیے بطور خاص منتخب فرمایا ہے۔ ارشاد باری ہے، ثم اورثنا الكتاب الذي اصطفينا من عبادنا، پھر ہم نے کتاب کا وارث ان لوگوں کو بنایا جن کو ہم نے اپنے بندوں میں سے بطور خاص منتخب کیا۔ اور یہ بھی ظاہر ہے کہ کتاب اللہ اور علوم نبوت کے بلا واسطہ وارث حضرت علماء ہیں، جیسا کہ حدیث شریف میں بھی ارشاد ہے کہ العلماء ورثۃ الانبیاء۔ حاصل اس کا یہ ہے کہ جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے قرآن و سنت کے علوم کا مشغلہ اخلاص کے ساتھ نصیب فرمایا ہے، یہ اس کی علامت ہے کہ وہ اللہ کے برگزیدہ اور اولیاء ہیں۔ معلوم ہوا کہ حق تعالیٰ نے حضرت علماء کو کتاب ہدایت، علوم نبوت اور شریعت کی حفاظت کے لیے بطور خاص منتخب فرمایا ہے۔ یوں تو دین و ایمان اور قرآن کی حفاظت کرنا ہر مسلمان پر فرض اور ضروری ہے، لیکن عموماً علماء حق کے علاوہ اکثر لوگ اس سے غافل ہوتے ہیں۔ علماء حق اپنی ذمہ داری کے مطابق دین و شریعت کے ہمیشہ سے محافظ و خادم رہے ہیں۔ اس اعتبار سے بھی علماء حق ساری امت اور ملت کے بہت بڑے محسن ہیں۔ جیسے کسی بھی ملک کی سلامتی و حفاظت بظاہر سرحد پر موجود فوج سے ہوتی ہے، ایسے ہی ملت کے سلامتی بظاہر علماء سے ہیں۔ علماء ربانیین اللہ تعالیٰ کی فوج کے خوش نصیب سپاہی ہے۔ اس ملت اسلامیہ اور امت محمدیہ کو آفتاب رسالت کے غروب ہونے کے بعد دین حق کی روشنی انہی علماء حق کے چراغ سے حاصل ہوئی ہے، لہذا ان کا وجود تا قیامت ملت کی نہایت اہم ضرورت ہے۔ رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم علم کے آفتاب و مہتاب ہیں، تو علماء حق اس آفتاب علم کے روشن چراغ ہے۔ آفتاب اور چراغ کی روشنی میں اگرچہ ظاہری طور پر زمین و آسمان کا فرق ہے کہ انبیاء معصوم ہوتے ہیں اور علماء معصوم نہیں ہوتے۔ انبیاء عالم وحی ہوتے ہیں جبکہ علماء عالم شریعت ہوتے ہیں۔ انبیاء کرام اللہ تعالیٰ کے براہ راست شاگرد ہوتے ہیں جبکہ علماء اللہ تعالیٰ کے براہ راست شاگرد نہیں ہوتے، بلکہ انبیاء کے وارث ہوتے ہیں۔ اسی لیے نبوی علوم کے انوار ایک ایسے روحانی تار کے ذریعے ان کے قلوب تک پہنچتے ہیں جس کا ایک سرا حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قلب اطہر میں ہے تو دوسرا سرا ان علماء کرام کے دلوں میں ہیں۔ لہذا آفتاب نبوت کے بعد اب یہی علماء حق اس کے نائب اور علم نبوت کے ضامن اور محافظ ہے، جن سے نور ہدایت اور علم شریعت حاصل کیا جا سکتا ہے۔ یہاں ہماری گفتگو علماء حق کے بارے میں ہو رہی ہے، تو علماء حق کی کیا پہچان ہے، وہ کیا علامات و خصوصیات ہیں جن سے علماء حق کی صحیح پہچان و شناخت ہوتی ہے؟ میرے عزیزو، علماء حق کی خاص پہچان قرآن کریم نے یہ بیان فرمائی ہے، انما یخش اللہ من عباده العلماء۔ علماء حق کی خاص پہچان یہ ہے کہ وہ خشیت باری کی صفت سے بطور خاص متصف ہوتے ہیں۔ آیت کریمہ میں لفظ انما کی وجہ سے آیت کریمہ کے معنی یہ ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے علماء کے علاوہ اور کوئی نہیں، کیونکہ انما حصر کے لیے آتا ہے۔ مگر ابن عطیہ وغیرہ ائمہ تفسیر نے فرمایا کہ لفظ انما جیسے حصر کے لیے آتا ہے، ایسے ہی کسی چیز کے خصوصیت بتانے کے لیے بھی آتا ہے، اور یہاں یہی مراد ہے کہ خشیت الہی کا وصف علماء کے علاوہ بھی ہوتا ہے، لیکن علماء کا یہ وصف خاص ہے۔ اس کے بغیر محض مختلف قسم کے علوم و فنون پڑھنے بلکہ ان میں مہارت حاصل کر لینے سے بھی کوئی شخص عند اللہ عالم نہیں بن سکتا۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مولوی اسی کو کہتے ہیں جو متقی بھی ہو، اور جو متقی نہیں اس میں خشیت باری نہیں، وہ مولوی کیسا؟ مولانا جلال الدین رومی رحمہ اللہ فرماتے ہیں
کہ خشیت اللہ را نشان علم دا آیت یخش اللہ در قرآن بخا، کہ اللہ تعالیٰ کے خوف کو علم کی نشان، علم کی نشانی اور اس کی خاص پہچان اور شان سمجھو، کیونکہ خود قرآن کریم نے آیت کریمہ انما یخش اللہ من عباده العلماء میں اس کی گواہی دی ہے۔ در حقیقت علم وہی ہے اس کے ساتھ خشیت الہی کا نور ہو، ورنہ وہ ان من العلم لجهلا كمصداق ہوگا، اور ایسا علم نہ صرف بے سود ہے بلکہ مضر بھی ہے۔ جو شخص جتنا بڑا عالم ہوگا وہ اتنا ہی اللہ سے ڈرنے والا ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ساری مخلوق میں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے بڑا کوئی عالم نہیں، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے کوئی ڈرنے والا بھی ہرگز نہیں ہو سکتا، جیسا کہ حدیث پاک میں وارد ہے واللہ انی لاخشاکم للہ واتقاکم لہ، خدا کی قسم میں اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ خوف کرتا ہوں، حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بعد صحابہ صلحاء اور علماء کا بھی یہی حال ہوتا ہے، وہی سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والے ہوتے ہیں، اسی لیے انہیں بارگاہ الہی سے خشیت الہی کا بطور انعام تمغہ یعنی امتیازی اور اعزازی نشان اور سرد ملی ہے۔ چنانچہ ان کے شان میں فرمایا گیا انما یخش اللہ من عباده العلماء، یہ علماء حق کی سب سے بڑی خوبی اور خاص پہچان ہے کہ وہ خشیت الہی اور اللہ تعالیٰ کے خوف کے صفت سے متصف ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں خشیت اور خوف الہی نصیب فرمائے اور علماء حق میں ہمارا شمول فرمائے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔